अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? मैं भी खुश हूँ। और आज आपको पता है जुम्मा मुबारक है और आज 20 तारीख है। और अभी से नेट थोड़ा स्लो होना शुरू हो गया क्योंकि कल पीटीआई का जलसा है। ये चीज़ें भी पाकिस्तान में होती हैं। एक जलसा है मीनार पाकिस्तान में और पूरे पाकिस्तान में नेट स्लो हो जाएगा। मुझे सुबह ही पीटीसीएल वालों का मैसेज आ गया था कि हमारा इंटरनेट थोड़ा इंटरप्ट हो सकता है, आपको प्रॉब्लम पैदा कर सकता है, लेकिन हम आपको पहले ही कर रहे हैं। ये मैसेज आज सुबह आया है मुझे। तो सर जी ये क्या तमाशा है? ये हमारे मुल्क को आगे नहीं चलने देंगे, यकीन करें नहीं चलने देंगे। रात को मैंने एक मरीम नवाज की, आपको जैन मंदिर की एक वीडियो दिखाई है कि किस तरह मरीम नवाज हर चीज़ पे तवज्जो दे रही है, रोज़ नई स्कीमें जारी कर रही है, किसानों के लिए, स्टूडेंट के लिए, हेल्थ कार्ड, एयर एम्बुलेंस, कितनी चीज़ें। अच्छा, तो उधर गंडापुरी जो है वो सिर्फ जलसे जलूस के ऊपर वो है और लोग उसको कह रहे हैं, वो कहता है जी किसी का बाप भी नहीं रोक सकता। लोग कहते हैं वाह वाह, मुल्क की तरक्की। ये नहीं सोचते सर, ये नहीं सोचते, लोग नहीं सोच रहे। अब मैं आपको क्या बताऊं। और इसी बात को वो कहते हैं जी गंडापुरी तो बड़ा जबरदस्त दलेर आदमी है। हाँ जी, अंदर वो पाँव पड़ता है नीचे कमरे में, बाहर आकर कहता है ओए किथे गई बिल्ली। कहते हैं एक चूहे के पीछे बिल्ली भाग रही थी ना, उसको पकड़ने के लिए बिल्ली चूहे को, तो आगे वो शराब का डब्बा पड़ा था, चूहा उसमें गिर गया। तो थोड़ी देर बाहर निकला तो कहती किथे ओ बिल्ली। तो अमीन गंडापुरी का यही हाल है। अभी 8 घंटे इधर, 8 घंटे की कोई मीटिंग होती है, 8 घंटे की कोसार में उसने पाँव पकड़े हैं कि मुझे जनाब गिरफ्तार ना करो, मैं आइंदा ऐसी कोई बात नहीं करूँगा। और मैं तो वो आज वो उसका बयान आ गया वीडियो के, जनाब हमने हर सूरत मीनार पाकिस्तान जलसा करना है। और इस हुकूमत का कारनामा ये है कि इसने पूरे शहर बंद कर देने हैं, पूरे माल रोड बंद कर देने हैं, पूरे बड़े जीटी रोड बंद कर देने हैं। ये हुकूमत की नाकामी होती है, ये हुकूमत की नाकामी होती है। मैं जी आज आपसे बड़ा सवाल करने लगा हूँ। मरीम नवाज के मैं काम आपको इधर उंगलियों पे, 10 उंगलियों पे जितने ये पोर बने हुए ना, मैं आपको गिनवा सकता हूँ। 1 2 3 किसान कार्ड, स्टूडेंट कार्ड, फलाना, ये ऐसे करके आप गिनवाएं कि आप शहबाज शरीफ साहब के जो मरकज़ में हुकूमत है और सिर्फ मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, उसके किस काम से खुश हैं। ख़ास तौर पे पंजाब वाले तो वो मरीम नवाज के अंडर हैं ना, सिंध बलूचिस्तान और KPK वाले जिनको शहबाज शरीफ की वजह से फ़ायदा हुआ होता है ना, क्योंकि शहबाज पूरे पाकिस्तान का वज़ीर आज़म है ना। तो आप मुझे कोई उनके 4-5 मंसूबे गिन के बताएं जिससे आप कहें कि हाँ जी ये फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये 8 महीने ये और 16 महीने पहले, थोड़े तो नहीं होंगे। आपने बताना है कि शहबाज शरीफ साहब ने जी ये काम किया है, या शहबाज शरीफ साहब ने ये धड़ल्ले वाला बयान दिया है, ये जो PTI पे पाबंदी लगनी थी ये मरकज़ का काम था, ये जो आईनी तब्दीलियां करनी थी ये मरकज़ का काम था, ये जो APC बनानी थी ये मरकज़ का काम था। तो ऐसे आपने 4-5 नुक्ते बताने हैं, ठीक है। अब आए जी मौलाना फजल रहमान साहब। मैंने कहा था ना जो इमरान को ऐसे हाथ लगाएगा, मैं इधर हमेशा उंगली, वो सोना होगा ना वो पित्तल बन जाएगा। मैं वो सोना बनाया ही थे पित्तल अमला नाल, पित्तल बनाया ही थे सोना बनसा अमला नाल। अतावलाई सहल भी तो गाना। लेकिन इतने जो सोना होता है ना, जब इमरान खान के साथ जाता है पित्तल बन जाता है। पहला इख्तलाफ कल का मौलाना बिलावल भुट्टो के साथ शुरू हो गया कि वो कामरान ने कहा जी कि बिलावल भुट्टो ने कहा था हम गन पॉइंट पे ये सारा मजबूरी में कर रहे हैं, हम जो आईनी तरमीम कर रहे हैं ना गन पॉइंट पे कर रहे हैं, ये बिलावल ने कहा है। तो बिलावल ने बड़ा ज़ोरदार धमाके से उसको जवाब दिया है कि जनाब हम गन पॉइंट पे काम करने वाले नहीं हैं। आपको किसने कहा है
JUI کے اوپر انہوں نے بڑی تنقید کی ہے بلاول نے. شروع ہو گیا سلسلہ. کاش مولانا صاحب آپ یہ نہ کرتے. وہ کسی نے مجھے، اقبال ٹیلر صاحب ہیں ہمارے، وہ انہوں نے مجھے ایک بھیجا ہے، وہ میں یہ تھم نیل پہ لگاؤں گا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے یہودی اور فضل، نہ کوئی یہودی ایجنٹ رہا اور نہ کوئی مولانا ڈیزل. یہ ہو رہا ہے نا سر جی، یہ بہت بڑی چینج ہے نا. اس کے اوپر تو لوگ بڑے ہمیں لطیفے بنا کے بھیج رہے ہیں. تو لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ عمران کو کیا ہوا ہے، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو کیا ہوا ہے. ویسے ان کے کافی ردیف ملتے بھی ہیں، عمران اور فضل الرحمان. یہ دونوں نعرے لگاتے ہیں نا، کون بچائے گا پاکستان، عمران خان عمران خان. یہ بھی کہتے ہیں کون بچائے گا پاکستان، فضل الرحمان فضل الرحمان. ایتھے تسی کہہ دو منصف امان، تسی نہیں کہہ سکتے ایتھے کون بچائے گا پاکستان، منصف امان منصف امان. تو سر جی یہ لطیفے آ رہے ہیں، میں نے بھی آپ کو یہ لطیفہ ہی سنا دیا ہے. تو کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے. ابھی شہباز حکومت اگر دلیری سے فیصلے کرے نا بڑے بڑے، تو وہ سر جی کر سکتے ہیں. اس کے لیے جرت رندانہ، وہ جرت رندانہ چاہیے، جرت رندانہ. تو یہ بڑے بڑے کام ہو سکتے ہیں. اور اس کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو اسلام آباد میں بیٹھ جانا چاہیے. شہباز کو اگر یہ خود وزیر اعظم، ہمارا تو مطالبہ ہے کہ گھومتی چائے نواز شریف کو وزیر اعظم بنائے. ہم نے تو یہی کہنا ہے، عوام نے ووٹ بھی یہی دیا ہے، ٹھیک ہے، یہی دیا ہے. اس کے اوپر جو ہے نا وہ یہ بہت کارنامہ ہوگا اگر نواز شریف صاحب دوبارہ آ جاتے ہیں. اور آ جائیں، وہ کہیں کہ یار یہ کشتی کنارے لگتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، میں آ رہا ہوں. مشکل میں سارے فیصلے نواز شریف نے پہلے کیے تھے نا، بم دھماکے کیے، موٹر وے بنائے. اس طرح کی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ مجھے شہباز کے بھی کوئی بتائیں، کوئی سکیمیں ہی بتا دے، چلیں سکیمیں ہی بتا دے. بجلی کے بلوں میں کمی کے لیے انہوں نے کہا تھا کہ جناب یہ سارے بجلی کمپنی کے جو مالکان ہیں ان کو بلاؤ، جس میں منشا ہے، جس میں شہباز شریف ہے، جس میں یہ زرداری صاحب ہے، یہ ہے. لیکن یہ نہیں بلا سکے، یہ ان سے قیمتیں اپنی کام نہیں کروا سکے. آپ کو پتہ ہے یہ. تو اس طرح کا کوئی کارنامہ ہوتا ہے نا، ایسے میں نے کہا تھا ڈراسٹک کٹ لگاؤ شہباز شریف صاحب، اعلان کرو آج سے مفت بجلی بند، آج سے مفت گیس بند، آج سے مفت پانی بند، مفت ٹریولنگ بند. یہ لگا سکتا ہے نا. لیکن سر جی جرت چاہیے، خدا کی قسم کہہ رہا ہوں جرت چاہیے. ایک بیان آج شہباز شریف صاحب دے دے کہ جتنے بیوروکریٹ ہیں کوئی کسی کو مفت بجلی نہیں ملے گی. مجھے یہ بتائیں، یہ بہت بڑی بات ہے نہیں نا؟ تو یہ کر کے دکھائے، یہ کر کے کوئی مفت حج پہ نہیں جائے گا، کوئی مفت لندن امریکہ نہیں جائے گا. کیوں جائے مفت بھائی، کیوں جائے مفت؟ تو یہ بڑے اعلان ہیں جو ہم کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کریں، نظر آئے لوگوں کو، لوگ تبصرے ہوں ٹی وی پہ کہ یار کمال کر دی ہے شہباز شریف صاحب نے. میں کہتا ہوں آدھے بجلی کے بل کام ہو جائے اگر وابڈا کے ملازمین کی بجلی مفت ختم کر دی جائے اور سرکاری ملازمین کی مفت بجلی ختم کر دی جائے. میں نے کہا ایک اور ان کو مثال دی تھی کہ جتنے بڑے بڑے ڈائریکٹر اور ایم ڈی اور کرکٹر ہیں نا، 20ویں گریڈ سے کی تنخواہ سے اوپر کسی کی تنخواہ نہ ہو. کیا یہ نہیں ہو سکتا غریب ملک میں؟ 60 لاکھ روپیہ تنخواہ ہے بابر اعظم کی مہینے کی جو کرکٹ کھیلتا ہے. ان کو ہم گائیڈ لائن یہی ہوتی ہے، یہ مشیر، ہم مشیر بنے ہوئے لیکن ہمارے مشورے پہ عمل کوئی کرتا ہے؟ نہیں کرتا. آپ دوستوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ جو کل، میں یہ بار بار کہہ رہا ہوں، مجھے بہت فون آ رہے ہیں، ویڈیو آگے کیا کریں، لازمی کیا کریں. 19 تاریخ جو کل اسلام آباد ہمارے گروپ لائف انشورنس کی لگی ہوئی تھی، تو ججوں نے وہ لسٹ کینسل کر دی کہ ایسی جی بڑے بزی ہیں، عمران خان کے کیسوں میں بزی ہیں جی، وہ میاں گل اورنگزیب اور ارباب صاحب، ان دونوں نے لسٹ کینسل کر دی. اب ہمارا جو گروپ لائف انشورنس کا کیس ہے
وہ اگلے مہینے میں لگنے کی امید ہے، اکتوبر میں، ٹھیک ہے؟ اس کے لیے اور جو آپ دوست چینل سبسکرائب کر رہے ہیں میں ان کا بہت شکریہ ادا کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ تعالی عنقریب ہم 1,83,000 سے اب 1,84,000 کی طرف جا رہے ہیں۔ دوست اس میں کریں، میں انشاءاللہ میں نے بتایا کہ میں انشاءاللہ ہائی ٹی کا فنکشن بھی کروں گا، اور ان دوستوں کے لیے جو 200-300 سبسکرائبر کا وہ کلیم کریں گے کہ ہم نے جی آپ کے 200 سبسکرائبر کروائے ہیں، 300 کروائے ہیں، دوستوں کو کہا ہے، جو کہیں گے نا اس میں سے قرآن اندازی کر کے میں پھر 25-30 دوستوں کی پی سی ہوٹل میں یا فلیٹی ہوٹل میں یا اواری ہوٹل میں دعوت بھی کروں گا، سب کی، چاہے کوئی غریب ہوگا یا امیر ہوگا، وہ میں قانونی ٹی وی کی طرف سے کروں گا۔ تو چینل سبسکرائب کریں، اور جو قانونی مشورے ہیں وہ مشورے لینے کے لیے آپ ہمارے ساتھ 0300472572 پہ رابطہ قائم کریں، ٹھیک ہے جی؟ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ اللہ حافظ۔